إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبہ ہے درود و سلام ہو نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں کے برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالی نے ہمیں جو زندگی عطا کی ہے یہ زندگی ایک آزمائش ہے الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا موت و حیات کا وجود آزمائشوں کے آنے کی دلیل ہے جو اس کائنات پہ اس دنیا میں ایک مرتبہ زندہ ہو جائے تو اس کی موت تک آزمائشیں اس کے لئے یقینی ہیں اور ان آزمائشوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں ایوکم احسن عملا کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم عام لوگوں کے ذہنوں میں بات یہی ہوتی ہے کہ آزمائش کہتے اس کو ہیں کہ مال میں تنگی ہو جائے پہننے اوڑھنے میں تکلیفیں ہوں کھانے پینے کے لالے پڑیں کسی بیماری کا شکار ہو جائیں خوف و دہشت میں مبتلا ہوں یا کسی قسم کی فکر اور پریشانی کا شکار ہو جائیں تبھی آزمائشیں ہوتی ہیں عام طور پر انسان کی سوچ یہی ہے اور اسی کو آزمائش تصور کرتا ہے جبکہ اسلامی اصطلاح میں شریعت کی زبان میں آزمائش صرف مصیبتوں تکلیفوں کا نام نہیں ہے
بلکہ آزمائش در حقیقت انسان کی زندگی مکمل ایک آزمائش ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةِ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تمہیں کبھی شر اور تکلیف کے ذریعے آزمائیں گے اور ہم کبھی خیر اور آسانیوں آرائشوں کے ذریعے تمہیں آزمائیں گے. تو یہ سوچ انسان رکھے کہ وہ عافیت میں ہے، وہ خیر و خوبی میں ہے، وہ بھلائی میں ہے، اس وہم کا کبھی وہ شکار نہ بنے اور اپنی عافیت کو اپنے خیر کو دنیاوی اعتبار سے نہ تولے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے مال و دولت عطا کی، اللہ نے اسے عزت و حشمت عطا کی، اللہ نے اسے حیثیت و صلاحیت عطا کی، تو وہ خیر میں ہے، وہ بھلائی میں ہے، وہ عافیت میں ہے. بات ایسی نہیں ہے، بلکہ بات اس بات میں ہے، حقیقت یہ ہے کہ آزمائشیں انسان کی زندگی سے ویسے ہی جڑی ہیں جیسے انسان کی زندگی سے اس کی سانس جڑی ہوتی ہے. بس دیکھنے کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ جس مقصد کی خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اس مقصد سے ہم کہاں تک جڑے ہیں، اس مقصد سے ہم کہاں تک لگے ہیں، اس مقصد سے ہم کہاں تک اپنے آپ کو لگائے ہوئے ہیں، وہ عافیت میں ہیں. اور جو اس مقصد سے دور ہو جائے تو یاد رکھیں وہ بڑی سخت آزمائش کا شکار ہے. اور معزز حاضرین، نعمتوں کی آزمائشیں تکلیفوں کی آزمائشوں کے مقابلے زیادہ سخت ہوتی ہیں. انسان مصیبت میں ہو، تکلیف میں ہو، بیماری میں ہو، خوف و دہشت کا شکار ہو، پریشانی اور فکر سے لاحق ہو، تو ایسے حالات میں اپنے رب کو وہ ضرور یاد کر لیتا ہے. ہو سکتا ہے کئی گناہ وہ چھوڑ دے، کئی نافرمانیاں وہ چھوڑ دے، ہو سکتا ہے کئی قسم کی نافرمانیوں سے وہ توبہ کر لے، اپنا محاسبہ کر لے، ہو سکتا ہے لوگوں کے ساتھ معاملے میں اونچ نیچ ہو جائے تو اس کو وہ درگزر کر لے، معافیاں مانگ لے. مصیبتوں میں عام طور پر یہ بات دیکھنے میں آتی ہے، لیکن اس کے مقابلے جب اللہ تعالیٰ انسان کو نوازتا ہے، صحت سے نوازتا ہے، دولت سے نوازتا ہے، عزت سے نوازتا ہے، ہر اعتبار سے اللہ تعالیٰ اس کو مالا مال رکھتا ہے، تو آزمائشیں یہاں بڑی سخت ہوتی ہیں، آزمائشیں یہاں پر بڑی سخت ہوتی ہیں. معزز حاضرین، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں فرماتے ہیں کہ جب ہم کسی قریے کو، کسی قوم کو، کسی ملک کو تباہ کرنے کا ارادہ کر لیتے ہیں، امرنا مترفیہا، تو ہم اس قوم کے اس ملک کے مالداروں کو ایسی حالت میں مبتلا کر دیتے ہیں کہ وہ مالدار، وہ حیثیت والے، وہ عزت و مقام والے لوگوں میں فساد پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. امرنا مترفیہا ففسقوا فیہا، فسق و فجور، گناہ کے کام، نافرمانیوں کے کام، شریعت کی دھجیاں اڑانا، شریعت کے خلاف جانا، اپنی طاقت کا، اپنی دولت کا، اپنے پیسوں کا، اپنی حیثیت کا غلط استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے زمین میں فسق و فجور پھیلتا ہے. فحق علیہ القول، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تب جا کر کے ہلاکت اس قوم کا نصیبہ بن جاتی ہے، ہلاکت اس پر واجب ہو جاتی ہے. فدمرناها تدمیرا، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم اس کو تحس نحس کر کے رکھ دیتے ہیں. اس آیت پہ آپ غور کریں، اس قوم کے غریبوں نے بگاڑا نہیں، اس قوم کے مسکین اور نادار لوگوں نے قوم کو نہیں بگاڑا. قوم کے بگاڑنے میں عام طور پر ان کے مالداروں کا، حیثیت والوں کا بڑا دخل ہوتا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے دنیاوی طور پر ہر نعمت سے انہیں آزمایا ہے، ہر نعمت سے ان کو مالا مال کر رکھا ہے. تو معزز حاضرین، ہمیں یہ دنیا میں جو نعمتیں مل جائیں، ہمیں اس اعتبار سے اسے دیکھنا چاہیے کہ یہ ہمارے حق میں آزمائش ہیں. انما اموالکم واولادکم فتنہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مال و دولت پہ اتنا بندہ اتراتا ہے، مال و دولت پہ اتنا اتراتا ہے، اپنے اہل و عیال پہ، اپنے خاندان پہ اتنا اتراتا ہے. یاد رکھے انما اموالکم واولادکم فتنہ، کہ یہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے حق میں آزمائش ہیں. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے اس سے مزید کہا،
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. کہ ایمان والو یاد رکھو تمہاری بیویاں تمہاری اولاد تمہارے دشمن ہیں، ان سے احتیاط برتتے رہو، ان سے احتیاط برتتے رہو. ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. کہ ایمان والو تمہارے مال تمہاری دولتیں تمہاری بیویاں تمہارے اولاد کہیں اللہ کے ذکر سے تمہیں غافل نہ کر دیں، اور جس کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آ جائے کہ اس کی دولتیں اس کے اللہ کے ذکر سے غافل کر دیں، اس کے اہل و عیال اس کو اللہ کے ذکر سے غافل کر دیں، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اللہ نے فرمایا کہ نقصان اٹھانے والے حقیقت میں یہی ہوتے ہیں. تو یہ آیتیں اس قسم کے نصوص ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے وہ اپنی حیثیت پر بہت زیادہ نہ اترائیں، بہت زیادہ خوش نہ ہوں، بلکہ انہیں چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو آزمائش میں تصور کریں، اپنے آپ کو آزمائش میں تصور کریں اور اپنے آپ کو بچ بچا کے نکالنے کی کوشش کریں، ورنہ یہی مال یہی آل و اولاد قیامت کے دن انسان کے دشمن بن جاتے ہیں. اور یہی مال و متاع قیامت کے دن اگرچہ بندہ کامیاب ہو جائے لیکن کامیابی اور اس کے درمیان ایک بہت بڑی رکاوٹ بن جاتے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن امیر لوگوں کے مقابلے، مالداروں کے مقابلے فقیر اور محتاج لوگ آدھا دن پہلے جنت چلے جائیں گے، آدھا دن پہلے جنت میں ان کو داخلہ مل جائے گا. آدھے دن کی مدت 500 سال کی ہے، 500 سال پہلے فقراء و مساکین کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخلہ نصیب کر دے گا. اور عمراء مالدار لوگ روکے گئے ہوں گے، ان کے حساب و کتاب میں وہ مصروف ہوں گے، جب تک حساب و کتاب میں پاک صاف نہ نکل جائیں تب تک جنت کا داخلہ ان کو نصیب نہیں ہو سکتا. تو معزز حاضرین یہ سوچ ہمیں بدلنی چاہیے کہ آزمائش میں وہ ہوتا ہے جو تکلیف میں ہو، آزمائش میں وہ ہوتا ہے جو کسی بیماری کا شکار ہو، آزمائش میں وہ ہوتا ہے جس کو کوئی فکر لاحق ہو جائے. نہیں، بلکہ ہر کوئی آزمائش میں ہے، ہر کسی کو اللہ تعالیٰ آزمائش میں لگائے ہوئے ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. موت و زندگی اللہ نے پیدا اسی لیے کی ہے تاکہ آزمائے کہ تم میں بہتر عمل کون کر کے آگے نکلتا ہے. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. ہم کبھی تم کو تکلیفوں سے آزمائیں گے تو کبھی تم کو خیر اور بھلائی دے کر کے آزمائیں گے. معزز حاضرین نبی کریم علیہ السلام نے اپنی امت کے تعلق سے جن خدشوں کا اظہار کیا، جن اندیشوں کا اظہار کیا، اس میں سے ایک اظہار اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ تم پر فقیری آئے گی، مصیبتیں آئیں گی، مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ تمہارے سامنے دنیا کھل جائے گی، تمہارے سامنے دنیا کھل جائے گی، دنیا کے مال و متاع تمہارے سامنے آئیں گے، دنیا کی دولتیں تمہارے قدموں میں ہوں گی. پھر یہی دنیا جس طریقے سے پچھلی قوموں کو دنیا نے برباد کیا، یہی دنیا تم کو برباد کر دے گی، یہی دنیا تم کو ہلاک کو برباد کر دے گی، یہی دنیا تم کو غافل کر دے گی، تم کو اللہ تعالیٰ سے دور کر دے گی. اس کا اظہار نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا. تو معزز حاضرین ہم اپنی زندگی کو آزمائش تصور کر کے چلیں، اللہ تعالیٰ کی آزمائش مان کے چلیں. یاد رکھیں کہ اللہ نے اچھی صحت دی ہے یہ آزمائش کے لیے ہے، اللہ نے پیسہ دیا ہے یہ آزمائش کے لیے ہے، اللہ نے علم دیا ہے یہ آزمائش کے لیے ہے، اللہ نے صلاحیت دی ہے یہ آزمائش کے لیے ہے، اللہ نے طاقت دی ہے یہ آزمائش کے لیے ہے. تو ہر ایک میں انسان کو اللہ کو یاد رکھنا چاہیے. اور یہ بھی یاد رکھیں نبی کریم علیہ السلام نے یہ بات بیان کی کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو مصیبتوں میں رونا پلانا پسند نہیں ہے، اللہ کو یہ پسند نہیں ہے کہ مصیبتوں میں بندہ رونا پلانا کرے، چیخ چلا کرے، یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. وہیں پر اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے کہ نعمتوں میں بندہ موسیقی بجائے، پنگیاں بجائے، موسیقی میں بندہ شریعت کے حدود سے آگے نکل جائے، یہ دونوں چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں. غم کے موقع پر، مصیبت کے موقع پر رونا چلانا اللہ کو ناپسند ہے، اور وہیں پر خوشی کے موقع پر موسیقی بجانا یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. ان دونوں حالتوں میں اللہ تعالیٰ بندے کو ایک درمیانی راہ پہ دیکھنا چاہتا ہے. ہر حال میں اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ حق سے قریب رہے، شریعت سے قریب رہے، دور نہ جائے. اسی وجہ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ دیکھو القصد
تبلغ درمیانی راہ چلنے کی کوشش کرو درمیانی راہ چلنے کی کوشش کرو منزل مقصود تک پہنچ جاؤ گے بہت دور مت نکل جانا نعمتوں میں بہت دور نکل جائیں مصیبتوں میں بہت دور نکل جائیں اس کے بجائے چاہے نعمتوں کی حالت میں ہو مصیبتوں کی حالت میں ہو ہر حالت میں انسان اپنے آپ کو حق کے صحیح بات کے شریعت کے کتاب و سنت کے منہج سلف کے قریب رکھنے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آتی ہیں اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کرتا ہے اور معزز حاضرین ابھی کچھ دنوں پہلے کرناٹکا کے الیکشنز ہوئے الیکشنز میں الحمدللہ ایک قسم کا ڈر خوف دہشت جو پھیلانے کا جو ماحول بن چکا تھا نسبتاً اس کے مقابلے اللہ نے اس ماحول کو ختم کیا یہ بھی ایک اللہ کی نعمت ہے یہ بھی ایک اللہ کی نعمت ہے اس نعمت کا صحیح استعمال ہونا چاہیے اس نعمت کا صحیح استعمال ہونا چاہیے ایک ایسی طاقت یا ایسی حکومت جو مسلمانوں کو خامخواہ پریشان کرنا چاہتی تھی مسلمانوں کے دلوں کو بے چین رکھنا چاہتی تھی اللہ تعالیٰ نے اس کو ہٹا کر کے ایک ایسی حکومت لائی ہے جو نسبتاً اس کے مقابلے بہتر ہے نسبتاً اس کے مقابلے بہتر ہے یہ ہمارے اپنے اعمال کی وجہ سے یہ ہم نے بہت اچھے کام کر لیے یا ہم بہت نیک ہو گئے یا ہم نے اپنے آپ کو بدل لیا اس لیے اللہ نے حالات بدل دیے اس کا ہم دعویٰ نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارے حالات مختلف ہیں ہم اپنے آپ کو بہتر جانتے ہیں ہم اپنے گناہوں کو بہتر سمجھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کا ہم پر یہ احسان ہے اللہ کا ہم پر یہ فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ماحول میں ایک امن کو پیدا کیا ہے اللہ نے ماحول میں ایک سکون پیدا کیا ہے اللہ نے ماحول سے اس دہشت کو ہٹایا ہے تو ہماری آزمائش ہے کہ ہم اپنے اسلام پر کس طریقے سے جمے رہ سکتے ہیں کس طریقے سے اسلام کی ہم پابندی کر سکتے ہیں آئے دن اسلام کے مختلف گوشوں پر اسلام دشمنوں کی طرف سے حملے ہوتے ہیں قانونی طور پر ہو غیر قانونی طور پر ہو انفرادی طور پر ہو اجتماعی طور پر ہو مختلف قسم کے حملے جو مسلسل مسلمانوں کی شریعت پہ کیے جاتے ہیں یہ ہمارے لیے ایک آزمائش ہے کہ ہم عملی طور پر کیا نمونہ پیش کرتے ہیں عملی طور پر ہم کیا اپنے آپ کو غیر مسلمانوں کے سامنے پیش کریں گے اور دعوت کی جو عظیم ذمہ داری اللہ نے ہمارے کندھوں پہ رکھی ہے ہم اس کو کہاں تک اٹھا کے لے چل سکتے ہیں اور ہم اپنے اخلاق میں کہاں تک اپنے آپ کو ایک سچا پکا مسلمان بتا سکتے ہیں یہ ہماری آزمائش ہے اگر ہم ان کی شکر گزاری کریں گے اسلام کی پابندی کریں گے تو اللہ تعالیٰ نعمتوں کا سلسلہ باقی رکھ سکتا ہے ورنہ اللہ تعالیٰ کو حالات بدلنے دیر نہیں لگتی اللہ کے ہاں کسی قوم کا کوئی مقام کوئی مقار نہیں ہوتا جب تک کہ وہ ایمان پر نہ ہو ایمان پر ہو تو اللہ تعالیٰ اس کا مقام رکھتا ہے اس کی عزت رکھتا ہے جب ایمان کو چھوڑ دے تو اس قوم کے اللہ کے ہاں کوئی منزلت نہیں ہوتی کوئی مقام نہیں ہوتا تو معزز حاضرین نعمتوں پر اللہ کی شکر گزاری سیکھیں نعمتوں پر اللہ کی شکر گزاری سیکھیں نعمتوں کا صحیح استعمال سیکھیں اپنے آپ کو شریعت کے حدود میں رکھنے کی کوشش کریں اور ہمیشہ خیر کے جو پہلو آپ کے پاس ہوں اللہ نے جو آپ کو دیا ہو جو دولت آپ کو ملی ہو ان تمام دولتوں کو آپ آزمائش کے طور پر لیں کہ میری آزمائش ہو رہی ہے میرا امتحان ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے اس میں مجھے کامیاب ہو کر کے نکلنا ہے معزز حاضرین نبی کریم علیہ السلام کی اس سوچ کو لیں جس میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی کو کوئی ایسا دن میسر ہو جائے کہ جس دن صبح وہ اس حال میں کرے کہ اس کے سر پہ چھت ہو اس کے سر پہ چھت ہو اور ایسا وہ اطمینان سے صبح کرے کہ بدن میں کوئی تکلیف نہ ہو صحت مندی کی وہ صبح کرے اور اس کو ایسی حالت میں صبح ملے ایسی حالت میں دن ملے کہ اس ایک دن کا کھانا اس کے پاس ہو یہ تین نعمتیں جسے مل جائیں سر پہ چھت جسے میسر سر پہ چھت جسے میسر ہو ایک دن کی روزی جس کے پاس ہو اللہ نے صحت اس کو عطا کی ہو اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَكَأَنَّمَا حِيزَتْهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا گویا پوری دنیا سمیٹ کر لا کر کے اس کے گود میں ڈال دی گئی ہے پوری دنیا سمیٹ کر لا کے اس کے گود میں ڈال دی گئی ہے تو ایسی نعمتیں آج ہمیں روزانہ میسر ہیں روزانہ ایسی نعمتیں آج میسر ہیں معزز حاضرین شکر گزار بننے کی کوشش کریں اللہ کے شکر گزار بنے دیکھیں ہر چیز ہمیں شریعت سے دور کرنے کی کوشش کرے گی ہمارا نفس ہمیں بھٹکاتا ہے ہماری بیویاں ہمیں بھٹکاتی ہیں بچے ہمیں بھٹکاتے ہیں ماحول میں ہم بھٹکتے ہیں ملنے جلنے والے ہمیں بھٹکاتے ہیں ماحول میں ایسے واقعات ملتے ہیں جس سے انسان شریعت سے بھٹک جاتا ہے ان تمام سے بچتے بچاتے ہوئے اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کریں یہی حقیقت میں آزمائش ہے اس میں جو کامیاب ہے وہ حقیقی کامیاب ہے اور اس میں جو نقصان اٹھا لے یاد رکھیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ کہ جو ایسا کر لے حقیقت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے تو معزز حاضرین ہمیں
یہ سمجھنا چاہیے یہ ذہن سے ہمیں نکالنا چاہیے کہ آزمائشیں صرف تکلیف و مصیبت و بیماریوں میں نہیں ہوتی بلکہ آزمائشیں صحت مندی میں ہوتی ہیں آزمائشیں طاقتوں میں ہوتی ہیں آزمائشیں مال و دولت میں ہوتی ہیں آزمائشیں صلاحیتوں میں ہوتی ہیں آزمائشیں اللہ نے جس کو جو بھی حیثیت عطا کی ہے اس میں اللہ تعالیٰ آزماتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی ایسی آزمائشوں سے جو ہمیں نقصان کا باعث بنے اللہ محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں ایک اسلامی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین آج دو محرم ہے نئے سال کا دوسرا دن ہے 1445 سال ہے کہ جس کو تقریبا نبی کریم علیہ السلام کی ہجرت پہ گزر چکے ہیں آج سے 1445 پہلے نبی کریم علیہ السلام نے اپنے وطن کی اپنے مال و دولت کی اپنے سب چیزوں کی قربانی اللہ کے راہ میں پیش کی تھی یہ ماہ محرم ان مہینوں میں سے ہے جن مہینوں کی اللہ نے بڑا مرتبہ بڑا مقام جن مہینوں کو اللہ نے عطا کیا ہے ہمارا اسلامی سال اپنے اندر 4 باعزت مہینے رکھتا ہے ہمارا اسلامی سال باعزت مہینے پہ ختم ہوتا ہے اور ہمارا اسلامی سال باعزت مہینے سے شروع ہوتا ہے اور اسی مہینے کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ شہر اللہ المحرم یہ اللہ کا مہینہ ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے خصوصاً اس مہینے کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کی گئی ہے اور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ افضل الصیام بعد رمضان یعنی رمضان کے بعد سب سے بہترین روزے سب سے افضل روزے ماہ محرم کے روزے ہیں تو ماہ محرم میں بندہ نیکیاں کرے خیر کے کام کرے بھلائیوں کے کام کرے اور ان میں سے ایک بھلائی کا کام روزہ بھی ہے روزے بھی رکھے اور خصوصی طور پر عاشورہ کا روزہ اس مہینے میں آتا ہے جو محرم کی 10ویں تاریخ کو رکھا جاتا ہے جس کو رمضان سے پہلے اللہ تعالیٰ نے امت پر واجب کیا تھا امت پر واجب تھا کہ وہ رمضان کے پہلے محرم کا ایک روزہ ضرور رکھے لیکن جب رمضان نازل ہو گیا رمضان کی فرضیت ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دے دی محرم کے روزے کی کہ یہ اب فرضیت کے دائرے سے ہٹ کر کے سنیت کے دائرے پہ ہے استحباب کے دائرے پہ ہے جو اس مہینے اس ایک دن کا روزہ رکھ لے گا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ایک سال کے گناہوں کی مغفرت کریں گے تو معزز حاضرین محرم کی 10ویں تاریخ کا روزے کا اہتمام کرنا چاہیے نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے اور اس مہینے کے اس روزے کا اہتمام یہود بھی کیا کرتے تھے اہل کتاب بھی کیا کرتے تھے مشرکین بھی کیا کرتے تھے اہل کتاب کیا کرتے تھے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنی آخری عمر میں اس بات کا اظہار کیا کہ مجھے جن باتوں کا حکم ملا ہے اس میں سے ایک حکم یہ ہے کہ میں اہل کتاب کی مشرکوں کی مخالفت کروں تو ان کی مخالفت میں اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو 9 تاریخ کو بھی روزہ رہوں گا 9 اور 10 ملا کر کے 2 دن روزہ رہوں گا لیکن نبی کریم علیہ السلام زندہ نہ رہ سکے آپ کا انتقال ہو گیا تو اس سے یہ سنت ہمیں ملتی ہے کہ صرف 10 کے بجائے 9 اور 10 کو ملا کر کے روزہ رکھے یہ نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے اس روزے کا اہتمام ہم مسلمانوں کو کرنا چاہیے نو اور دس کو روزے کا اہتمام کریں اور اللہ سے امید رکھیں کہ اس ایک روزے کے بدلے اللہ تعالیٰ ایک سال کے گناہوں کی مغفرت کریں گے اور معزز حاضرین نیا سال ہے نئے سال کی مبارکبادیاں دینا نئے سال کو لے کر کے ایک دوسرے کو وش کرنا اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ سب مغربی تہذیبیں ہیں جو ہمارے اندر آ چکی ہیں ہاں الحمدللہ ہر دن اللہ کی نعمت ہے ہر نیا دن اپنا اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے اس کا ضرور خیال رکھیں اور ہر دن کو آپ اس اعتبار سے دیکھیں کہ اس کا ہمیں
کس اعتبار سے استعمال کرنا ہے اس ایک دن کا اللہ کو جا کر کے ہمیں حساب دینا پڑے گا پچھلے دنوں پر نظر کرنی ہے پچھلے سال کو دیکھنا ہے پچھلے مہینے کو دیکھنا ہے پچھلے دن کو دیکھنا ہے تو محاسبے کی نظر سے دیکھیں کہ ہم نے کیا نیکیاں کی اس پر شکر گزار بنے ہم نے کیا غلطیاں کی اس کے ہم تائب بنے اس کے ہم توبہ استغفار کریں یہ ہمارے اخلاق اور یہ ہماری عادت ہونی چاہیے اور معزز حاضرین آج کے ان دنوں میں جو بارشوں کی مناسبت سے جو بارشیں دو چار دن سے مسلسل لگی ہوئی ہیں نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے صحیح مسلم کی روایت ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایک مرتبہ خطبے کے لیے منبر پہ بیٹھے ہوئے تھے مؤذن اذان دے رہا تھا بارش ہو رہی تھی بارش نے مکمل کیچڑ کافی پانی پھیلا ہوا تھا جب اذان ہونے لگی تو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس مؤذن سے کہا کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے بعد اللہ صلوا فی الرحال کی آواز لگاؤ تو لوگ تعجب سے دیکھنے لگے ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا قد فعلہ من ہو خیر منی یہی اعلان اس نے کروایا جو مجھ سے بہتر تھے یعنی نبی کریم علیہ السلام کی یہ سنت ہے الجمعہ عظیمہ عظیمت ہے کہ آپ جمعہ کو آ جائیں بارش کے حالت میں جمعہ کو پہنچ جائیں عظیمت ہے ورنہ رخصت یہ بھی ہے کہ اگر بارشیں تیز ہوں کوئی کسی کا گھر مسجد سے دور ہو آنے میں تکلیف ہو تو الحمدللہ شریعت میں اس بات کی چھوٹ ہے کہ جس طریقے سے فرض نمازوں سے بعض اوقات جمع کی شکل میں یا پھر علی صلوا فی الرحال کی شکل میں لوگوں کو گھروں میں نماز کی اجازت شریعت دیتی ہے تاکہ لوگ تکلیف نہ اٹھائیں وہیں پر جمعہ کے تعلق سے بھی چھوٹ ضرور ملتی ہے کہ جمعہ کے تعلق سے بھی اگر بارشیں بہت تیز ہوں راستے میں کیچڑ ہو آسانی سے پہنچ نہیں سکتے مسجد اگر دور ہو تو اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے کہ مسجدوں سے اعلان ہو جائے کہ الصلاۃ فی الرحال کے لوگ اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھنے جو عظیمت کو اختیار کرتے ہوئے مسجدوں کو آ جائیں ان کے لیے جمعہ کے خطبے کا اہتمام ہونا چاہیے جمعہ کے خطبے اپنی جگہ قائم رہیں گے اور جو نہ آ سکے ان کے لیے شریعت کی طرف سے چھوٹ رہے گی معزز حاضرین اسلام بالکل یاد رکھیں ہماری فطرتوں کے عین مطابق ہے ہماری ضرورتوں کے عین مطابق ہے اسلام کوئی ایسی تکلیف نہیں ہے جو ہماری طاقت سے بڑھ کے ہمیں تکلیف دیتا ہو چاہے عقائد میں ہو چاہے عبادات میں ہو چاہے معاملات میں ہو چاہے اخلاق میں ہو اسلام ہماری طبیعتوں کو لے کر کے چلتا ہے اسلام ہماری فطرتوں کے موافق احکام دیتا ہے بس شریعت کی اس بات کا خیال رکھیں اتقوا اللہ ما استطعتم جہاں تک تمہاری طاقت ہے اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ سے ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ آسانیاں فرما آئے گا جب اللہ تعالیٰ نے یہ بات نازل کی للہ ما فی السماوات و ما فی الارض وان تبدوا ما فی انفسکم تخفوه یحاسبکم به اللہ کہ دیکھو تم جو بھی اپنے دلوں میں سوچو چاہے تم اپنی زبان سے بولو یا کرو سب کا اللہ حساب کتاب کرے گا صحابہ پریشان ہو گئے کہ جو دلوں میں فکر آئے جو ذہنوں میں سوچ آئے وہ کیسے پکڑی جائے گی اس پر کیسے محاسبہ ہوگا تب تو ہم بچ نہیں پائیں گے تو صحابہ کو یہ سکھایا گیا کہ آپ یہ کہو سمعنا و اطعنا ہم نے اللہ کی بات سنی ہم نے اللہ کی بات قبول کی ہم نے اطاعت و فرمبرداری کی ہم نے بات اللہ کی قبول کر لی جب یہ مسلمانوں نے کہا یہ صحابہ نے کہا تو اس کے بعد اللہ نے آیت نازل کی لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها اللہ تعالیٰ کسی کو اتنا مکلف کرتا ہے جتنا اس کی طاقت ہوتی ہے اور اللہ نے یہ کہا ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا اے اللہ اگر ہم کچھ بھول جائیں یا ہم سے کچھ معاملہ اونچ نیچ کا ہو جائے تو مواخذہ نہ کرنا اللہ نے دعا قبول کر لی معاملہ انسانی فطرت انسانی ضرورت انسانی حاجت پہ آ کے ٹھہرا کہ جس کو جتنی طاقت ہے اس کو اتنا مکلف کیا جائے گا جو جتنا مکلف ہوگا اتنا ہی اس کا حساب و کتاب ہوگا تو معزز حاضرین اسلام کو اپنائیں اسلام کو مکمل طور پہ اپنائیں ان خلوف السلم کافہ مکمل طور پر اسلام میں داخل ہو جائیں اسلام میں مکمل کے مکمل داخل ہو جائیں صرف عقیدوں میں اسلام کو لے لیں باقی چیزوں میں اسلام کو چھوڑ دیں یہ اسلام نہیں ہے ایک عقیدوں میں عبادتوں میں اسلام کو قبول کر لیں اخلاقیات و معاملات میں اسلام کی پرواہ نہ کریں یہ اسلام نہیں ہے یا اخلاقیات میں اچھے بن جائیں اپنے معاملات کو جس طریقے سے چاہے رکھ لیں یہ اسلام نہیں ہے اسلام یہ ہے کہ آپ عقیدے میں مسلمان ہوں عبادات میں مسلمان ہوں معاملات میں مسلمان ہوں اخلاقیات میں مسلمان ہوں تب جا کر کے آپ حقیقی معنوں میں مسلمان ہیں ایسے اسلام کو اپنانے کی ضرورت ہے ایسے اسلام کو ہمیں زندگیوں میں لانے کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسلامی احکام کو صحیح طور پر
مکمل طور پر سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور سمجھنے کے بعد اللہ تعالی ہمیں ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے اور اس عمل پیرا ہونے میں جو رکاوٹیں ہمارے سامنے آ سکتی ہیں اللہ تعالی ان تمام رکاوٹوں سے ہمیں نجات دلائے اور اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے اللہ تعالی اسی اسلام پر ہمیں زندہ رکھے اسی اسلام پر ہمارا خاتمہ فرمائے اور اللہ تعالی مرنے کے بعد ہمیں جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے اور اللہ تعالی اس دنیاوی زندگی کی ہر آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے ہر وہ آزمائش جو ہمیں اللہ سے اسلام سے دور کرتی ہو ان تمام سے ہماری ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرمائے آمین ان اللہ وملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید وارض اللہم عن الخلفاء الاربعة ابی بکر وعمر وعثمان وعلی وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.